بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ معزز خواتین و حضرات، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سب سے پہلے درود شریف کا نذرانہ پیش کرتے ہیں۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل سیدنا و مولانا محمد وبارک وسلم علیہ۔ معزز خواتین و حضرات، اگر آپ کھانسی کے مریض ہیں، کھانسی ہے اور کسی قسم کی بھی کھانسی ہے، خشک کھانسی ہے، بلغمی کھانسی ہے، یا ایسی جیسے کالی کھانسی کہتے ہیں، یا کھانسی کی کوئی بھی قسم ہے، الرجی سے ہے یا کسی اور مسئلے کی وجہ سے آپ کو کھانسی ہے، تو آپ یہ وظیفہ کریں، یہ عمل کریں۔ انشاءاللہ اس عمل کی برکت سے اللہ تبارک و تعالی آپ کو کھانسی سے نجات عطا فرمائیں گے۔ تو عمل کیا ہے؟ عمل یہ ہے کہ آپ نے پانی لینا ہے اور اس پانی پر اور ساتھ نمک بھی لینا ہے۔ تو اب آپ نے اس پانی پر اور نمک پر اول اور آخر 7 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے، اور اس کے بعد آپ نے 41 مرتبہ سورۃ الاخلاص، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد، یہ 41 مرتبہ پڑھنی ہے، اور دونوں چیزوں پر دم کر لینا ہے۔ اور اس کے بعد یہ چیزیں، دونوں چیزیں، پانی بھی مسلسل 21 روز تک یا جب تک کھانسی ہے وہ پانی بھی پیتا رہے، اور اس نمک سے بھی ہلکا پھلکا استعمال کرتا رہے مریض، انشاءاللہ شفا ہو۔